अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक थोको सलामत रखे, अल्लाह पाक थोको खुश रखे। 4-5 दिहाड़ा तो बाद हाजिर थी गए दोस्तों की खिदमत। असल मेरा मकान बनता पिया ना, तो सारे इतना मसरूफ होना टाइम ही नहीं लगता। तो जिसले कोशिश करें ना टाइम लगे तो बस दोस्तों की खिदमत हाजिर थी वैना। एक तो बड़ी अच्छी गल है कि अल्लाह पाक जिहड़े जंग दे बादल हैं सारे मुल्क तो ये टल गए। तो सब तो वड्डी खुशी की गल यह है कि अल्लाह पाक सारे पाकिस्तान को सुरखरू किया, कामयाब किया। सारी अफवाज पाकिस्तान पूरी दुनिया दे विच सारे पाकिस्तान का नाम रोशन किया। सब तो बड़ी खुशी की गल यह है कि एक अच्छा मैसेज पूरी दुनिया को गए कि पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है तो मजबूत हथों के विच है। अल्लाह पाक सारे पाकिस्तान को हमेशा कायम दायम रखे तो सलामत रखे। सारिया दुआवां 24 घंटे पाकिस्तान दे नाल हैं ते सारिया जाना भी 24 घंटे पाकिस्तान वास्ते हाजिर हैं। जी दोस्तों, ये जड़ा कौम है ना हिंदू, ये यकीन करो बई अपना ये छुरे घोंप जड़े होंदे ना लोग कंड दे पिछू पार करने वाले मक्कार लोग, इंडिया वाले जड़े हैं ना ये मक्कार लोग हैं, कंड दे पिछू वार करने वाले। ये ऐसे जालिम लोग हैं, यकीन करो कि ये हर हद टप मैंने इन्हों दे विच ना कोई रिश्ता की पहचान है तो ना कुछ है। और थोक मैं एक निक्का जिहा वाकया सुनाया ना कि असां मुसलमान इन्होंने हिंदुओं के नाल कितने अच्छे हैं। ये सारे जिहड़े बजुर्गों के वाकयात हैं, सारी अज वाली नौजवान नस्ल को भी पता होना चाहिए, नवी पीढ़ी को, कि सारे बुजुर्ग किस किस्म के हैं। ये वाकया है 1947 का, जिन्होंने पाकिस्तान बनाया पार्टीशन के वेले का। एक जिला गुजरात के एक जगह है भिड़ी रशीद शाह, भिड़ी रहमान शाह, ये उतों का एक वाकया है। उतना एक हिंदू फैमिली रही है जिसका ताल्लुक माना फैमिली नाल है। जिन्होंने पाकिस्तान बने वो हिंदू फैमिली जी उत रही महल्ले के विच 2 मियाँ बीवी हैं तो एक उन्होंने जवान बेटी है जिसका नाम है सत्तो। सत्तो उतना 1947 उनकी एक दोस्त है छोटी जी, सुगरा ना है उसका, मुसलमान है। थी इवें कि जन पाकिस्तान बना ना, जिले ये सत्तो दे वालदैन वंजन लगे, इन्हें एक अजीब काम किया है। बजाय बेटी को नाल गिन के वंजन हिंदुस्तान, इन्हें क्या किया, अपनी बेटी को जहर देता है। भाई हो सकता है सारी जनाबरी को लड़की अगवा न करके ने सारी लड़की को जड़ा ना कोई इज्जत खराब न करे। उस टाइम हालात ही हो जाए हैं, उन्हें जहर दे के थे उनके मरण का इंतज़ार नहीं किया, बाहरों ताले लैने घर को रवाना थी गए। ये जी इनकी सहेली है ना सुगरा, ये नाल वाले घर दे विच मैनी हैं बच्चियां कुरान मजीद पढ़न वास्ते। ये वापस आई तो उनके रोवण का हला आई। उन्हें आखिया ये आवाज़ सत्तो का लगता है। उन्हें एक लड़की को उतना चाह के देखन डिठा अंदर तो सके सत्तो अंदर से उल्टियाँ आनिया पैन ते थले डिठी पई। उन्हें वन के अपने घर बजुर्गों को दसा, वो आए न महल्ले वाले सारे कट्ठे थे। उस तो बाद उन्हें पुलिस को भी इतला दी है वे मत सारे ते कोई कानूनी कार्रवाई थी वजे भाई ना मारी है। पुलिस वाला के को नहीं तुसा उसको बहर कटो, बहर कटने
چیک کرانے ڈاکٹراں کہ شکر ہے بھی اس کو الٹیاں آ گئی ہیں. بہرحال ڈاکٹراں محنت کی تھے بچ گئے. وہ مسلمان فیملی نہ کبھی شک تو اس کو اپنے گھر گھن ونجو. وہ اپنے گھر گھن کے آ گئے. اس کا علاج کتنے بالکل سیٹ تھی گئی ہے ستو. اس آخیا جڑا نا بھی میرے جڑے اپنے والدین وہ تو میں کو مار کے ٹر گئے انہوں نے کاغذ تو میں مر گئی ہوں. لیکن یہ ہے کہ تساں میری جان بچائیے. یہ ہوں جی نویں زندگی تھوڑی دیتی ہوئی ہے. میں کو مسلمان آکھو میں مسلمان میری کہنے شادی کرنا چاہتے بھی میں کوئی اعتراض کو نہیں. میرے جڑا فیصلہ تھوڑا دل کرے. انہاں آخیا جڑا نا تو ساری دھییں جڑے مذہب تے تو ودی بشک تو ودی رہے. اگر تیرا دل تسلیم کرے تو مسلمان تھی وجے نہیں تو اپنے مذہب تے چل اساں اپنے مذہب تے چل سوں تے ہے تو ساری دھی. یہ کچھ عرصہ گزرتا ہے 2 مہینے 3 مہینے 4 مہینے. ایک دیہڑ اچانک ستو دے والدین آ وڑتے ہیں اپنے محلے دے وچ اپنے گھر تے اگوں بہ کے روواں ڈاکیں کہ اساں اپنی بچی کو اپنے ہاتھ نال لٹھائی مارا ہے. محلے والے کٹھے تھے کہ انہاں آکھیا نہیں جڑا نا کیوں جانتے تو سارے ہیں. انہاں کہ فکر نہ کرو تھوڑی بچی زندہ ہے فلاں گھر چے بھیجے گئے والدین اتھاں. انہاں بلائے بچی کو آکھانے تھوڑے والدین آئے بیٹھے ملو. بچی آکھے کیڑے والدین وہ تو میں کو مار کے لگ گئے ہیں. انہیں تو واسطہ ہی کو نہیں میں انہوں کو جان دی بھی نہ کون ہیں کون نہیں. وہ میرے والدین نہیں تساں میرے والدین نہیں وے. وہ دے ماں پیو بڑے رونن پٹن بڑی منت کی تینے لڑکی آکھے نہیں تساں میرے والدین ہی وے نہیں تساں تو میں کو مار کے لگے گیا وے. جنہ میں کوئی نویں زندگی دیتی ہوں اے میرے والدین تساں تو ہی وے نہیں تو سمجھو. اس تو بعد وہ جڑا مسلمان فیملی آئی انہاں وہ ستو دی منت کی ہے بھی تیرے والدین ہیں اتنے دور چوں ہیں تے تو جڑا نا معاف کر رہے ملو نا. انہاں دے آکھے تے بڑی مشکل نال راضی تھئیے. اور تم لا کے بے اور تم مہربانی کرتا نال جڑ. میں کہ میں کوئی اتھا کوئی تکلیف کو نہیں میں کوئی تا کوئی پریشانی کو نہیں کسی قسم دے بھی. اتھا میں پہلے کل زندگی کو ہون جڑی میں گزریں دی پہیاں میری زندگی بہت اچھی ہے. میں تھوارے وچ تے انہاں دے وچ میں والدین وچ فرق میں گولا ہے. راتی میں کو نیندر نہیں آندی کہ میرے سکے ماں پیو میرے والدین میں کو زہر دے گن مار گن میں کو. یہ بھی تہین جڑے غیر مذہب دن جڑے مسلمان ہیں میں ہندو ہاں انہیں میری جان ہی بچائیے میری عزت ہی بچائیے میری حفاظت ہی کیتی نے میرے کپڑے لتے ہر چیز کا خیال رکھا نے. تھوڑے کل تو یہ بہتر ہے. میں تھوڑے نال کوان کے کیا کرے سا کوئی پتہ نہیں تو اگوان کے وقت میں ظاہر لے لو میں کو اگوان کے وقت مار رہے ہو تو آخو جی تو مسلمان گھر رہ کے آئیں تو جڑا نا نشٹ تھی گئی تو این تھی گئی اون تھی گئی انہاں آخر نہیں تو بس مہربانی کر. اور تو نہیں آخا جڑے مسلمان ہیں انہاں آخر گل ہے والدین ہوں تے سارے طرف تے کوئی اجازت ہے تو اپنے ماں پیو نال وان. وہ ویندی نہیں انہاں منت سماجت کی تھی اس مسلم خاندان تے وہ ستو اپنے والدین نال واپس لگی گئی ہے. سارے بزرگاں دا ایک کردار ہے. اساں غیر مسلم نال بھی بہت اچھے آسے. اس جنگ دے وچ یقین کرو جڑے سوشل میڈیا دے اتے میں انڈیا والا پروگرام دے رہی ہوں یار اس نوجوان نسل کو کیڑا پیغام دیتا گیا. تو یہ بھی حقیقت ہے کہ سارے سوشل میڈیا اس جنگ دے وچ اس جنگ کو سیریس گدے ہی نہیں. اتنی فنی ویڈیو بنائیں کہ شاید دنیا تے اتنی بڑیاں ہوں. رافیل
جڑا تیارہ ہے جڑا وہ کھایا نے اس کو وہ کباڑ کھانے چاہتا وکد ہے مودی کچھ آ کے پھردا ودا ہے۔ اللہ پاک سارے حال تے رحم کرے، سارے پاکستان تے رحم کرے۔ تو دوستو یہ اج دا ایک واقعہ ہے جڑا میری نظر دے وچ ہے، میں ایک دوستاں دے نال شیئر کر چھوڑا۔ کل وقت ملسوں انشاءاللہ کہ نویں ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔